रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आतिफ बिलाल और आप देख रहे हैं माई यूट्यूब चैनल स्मार्ट फार्मिंग में आज एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूं। आज का हमारा टॉपिक है फ्री में गोट फार्मिंग स्टार्ट करने का तरीका। जी तो कुछ दोस्त टॉपिक सुनकर थोड़े से परेशान हो गए होंगे, फ्री में गोट फार्मिंग किस तरह स्टार्ट की जाएगी। जी ये मैं आपको बताऊंगा कि फ्री में गोट फार्मिंग किस तरह स्टार्ट की जाती है। उसके लिए आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल वॉच करें ताकि आपको फ़ायदा हो सके, और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। जी तो टॉपिक है कि फ्री में गोट फार्मिंग स्टार्ट हो सकती है या नहीं, पहले तो इस पर बात करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल फ्री में गोट फार्मिंग स्टार्ट हो सकती है। ये वो लोग कर सकते हैं कि जिनके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है लेकिन शौक़ है, पैसे नहीं है, वो काम करना चाहते हैं, तो ये वीडियो उनके लिए है। तो स्पेशली सब दोस्त ये वीडियो देखें, आप दोस्तों को इससे फ़ायदा ज़रूर होगा। कुछ दोस्त फ्री में गोट फार्मिंग करना चाहते होते हैं, कुछ करवाना चाह रहे होते हैं फार्मिंग, तो ये वीडियो उन दोनों लोगों के लिए है, दो तरह के लोगों के लिए वीडियो है। तो फ्री में गोट फार्मिंग स्टार्ट करने के लिए पहले आपको किस चीज़ की ज़रूरत है? आपको किसी कीमती शेड की ज़रूरत नहीं है। आपको एक नॉर्मल सादा सा शेड चाहिए या एक कमरा चाहिए, घर में एक छोटा सा बाड़ा चाहिए, उसकी आपको सख्त ज़रूरत है। और उसके बाद चारे की भी आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपने चारे पर खर्चे किए या वंडा वगैरह पर किया तो फिर तो फ्री में नहीं रही ना। ये मैं आपको बिल्कुल सादा सा तरीके से आसानी के साथ, ये तकरीबन काफ़ी अरसे से लोग करते आ रहे हैं, वो वाली आपको बताऊंगा तरीक़ाकार। जी तो सबसे पहले आपको बताया कि आपको शेड चाहिए। शेड आपको बिल्कुल सस्ता और सादा सा चाहिए, चारा बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो फिर बाद में आते बकरियां किस तरह लेनी है। पहले शेड में आपको सस्ता शेड बनाने का तरीका बताऊंगा। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों की रिक्वेस्ट थी कि हम एक सस्ता और सादा शेड बनाना चाहते हैं, तो हम किस तरह बनाएं, मैं वो आपको तरीका बताऊंगा। मेरी नज़र में कोई शेड नहीं आ रहा जो सस्ता और सादा सा बना हो। मेरा माइंड था कि मैं आपको वो शेड प्रैक्टिकली दिखाऊं। जी तो अज़ान की वजह से मुझे वीडियो रोकनी पड़ी थी, तो अब स्टार्ट। सस्ता शेड मैंने कहा मेरी नज़र में कोई नहीं आया कि मैं आपको दिखा सकूं, तो इंशाल्लाह ताला मैं आपको तरीका बता दूंगा सस्ता शेड तैयार करने का, आपको समझ भी आ जाएगी। तो शेड के बाद आपको जानवर ख़रीदने हैं, ख़रीदने नहीं हैं। अगर ख़रीदने वो तो पैसों के ख़रीदेंगे, लेकिन आपको जानवर आपने किस तरह अब रखने हैं कि फ्री में स्टार्ट हो। पहले तो आपको अपने आपको चराई करवाने पर एग्री करना होगा कि हाँ मैंने जानवरों की चरवाई करवानी है। चराई कहाँ, जैसे चरवाहे होते हैं, इनके पास कोई अपनी ज़मीन वगैरह नहीं होती है। काफ़ी ज़्यादा चरवाहे जो होते हैं वो फ्री में बकरियां पालते हैं, वो इसी तरह पालते हैं कि वो बकरियों की चराई करवाते हैं। वो जंगलात पे, नहरों के किनारों पर, या वो खेतों की जो साइडें होती हैं उनमें करवाते हैं, चरवाई करवा कर अपनी बकरियों को पालते हैं। लेकिन वो एक लिमिट मकदार में बकरियां रखते हैं। क्योंकि उन्हें चरवाई बाहर से करवानी होती है, किसी वक्त चराई नहीं भी होती है, कोई मसला मसाइल, तो वो एक लिमिट अपनी उनकी होती है, 25-30 बकरियां से ज़्यादा नहीं करते। क्यों नहीं करते कि उन्होंने अपना एक सिस्टम चलाना होता है कि अगर बाहर उनको चराई ना मिली तो फिर वो कहाँ जाएंगे। इतने जानवर, अगर उनके पास 40-50 जानवर होंगे तो वो कहाँ जाएंगे, फिर तो मसला बनेगा। तो आस्ता आस्ता आपने आगे जाकर इनके लिए चारा भी ख़रीदना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा किस तरह आपने ख़रीदना है। लेकिन पहले हम फ्री में बकरियां, अब आपने हमारे इलाके में जो चलता है ना, वो अध्यारे पर बोलते हैं। मतलब एक फ़र्ज़ कर लो मैं किसी बंदे को बकरियां लेकर दे रहा हूँ ना, मैं उसको एक बकरी लेकर देता हूँ, तो उसमें से जो हाफ़ बच्चे हैं, अगर बकरी ने 2 बच्चे दिए तो एक बच्चा मेरा और एक उस बंदे का जो उस पर मेहनत कर रहा है, जो चराई करवा रहा है। यह तरीका हम इसे दिहारा बोलते हैं। ये दिहारे वाला सिस्टम है कि आपने बकरियां किसी से ले लेनी है। जो दोस्त काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाते हैं हमारे इलाके में, ऐसे काफ़ी लोग हैं जो देते हैं ऐसे माल। वो लाजमी बकरियां नहीं, गाय भैंस, ऐसे बड़े जानवर भी होते हैं। वो मतलब हाफ पर होते हैं, आधे हिस्से पर।
یہ طریقہ کار ہمارے یہاں چلتا ہے. لیکن کچھ دوست کچھ علاقوں میں نے یوٹیوب پر بھی ویڈیو دیکھی ہیں کہ وہ ان کا طریقہ کار کچھ اور ہوتا ہے. مجھے تو بس اپنے علاقے کا حساب پتہ ہے کہ وہ بکری لے کر دیتے ہیں، لیکن اس میں سے بچوں کا کوئی ان کا علیحدہ سا سسٹم ہوتا ہے. کچھ لوگ چارہ بھی لے کر دیتے ہیں، لیکن میں آپ کو وہی طریقہ بتاؤں گا جو ہمارے علاقے میں چلتا ہے. بہت ایزیلی طریقہ ہے. میں آپ کو ایک بکری لے کر دے رہا ہوں نا، وہ سونے والی ہیں یا گبن جو بھی ہے، وہ بکری جب بچے دے گی، بچے جب تک دودھ پئیں گے 2 ماہ 3 ماہ، اس وقت تک بچے اس بندے کے پاس رہیں گے جو بکریاں پال رہا ہے یا چرائی کروا رہا ہے، اس بندے کے پاس بکریاں. پھر جب بکریاں بچے دودھ چھوڑ دیں گے نا، پھر جو بچے ہوں گے وہ ہاف ہوں گے. اور بکری نے 2 بچے دیے ہیں تو 2 میں سے ایک اس کا اور ایک میرا. لیکن پہلی مانگ اس کی ہوگی، وہ بتائے گا کہ مجھے کون سے والا بچہ چاہیے. اگر فیمیل ہے تو اگر اسے فیمیل چاہیے تو وہ فیمیل رکھ سکتا ہے، اگر میل رکھ میل. اگر بکری نے 1 بچہ دیا تو اس کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ بکری نے اگر 1 بچہ دے دیا تو اس کا اس وقت حاضری ٹائم جو بھی ریٹ لگے گا، اس میں سے ایک بندہ دوسرے کو ہاف دے کر اس کے آدھے پیسے دے کر رکھ لے گا. تو لیکن پھر جب 2 بچے مطلب ان کو تقسیم کر لیا گیا، وہ بندہ اگر بچے لے کر جانا چاہے تو اپنے گھر ایک اپنا لے کے جا سکتا ہے، اگر نہیں تو وہ نیکسٹ ٹائم اپنی فارمنگ میں انویسٹ کر لے گا، اسی بندے کو دے دے جس نے رکھی ہوئی ہیں بکریاں. اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ وہ اس وقت اس کا ریٹ لگے گا جو بھی ریٹ ہوگا حاضری ٹائم، چاہے وہ فیمیل ہے یا میل ہے. وہ اس وقت تک فرض کر لو ایک بچہ ہے وہ اس وقت 10,000 روپے کا ہے، وہ 1 سال بعد بکری بن جاتی ہے یا 2 سال یا 4 سال، اور جب بھی وہ جانور تقسیم ہوگا نا، وہ اپنا 10,000 روپیہ سائڈ پر اٹھا لے گا. وہ جانور 2 سال بعد 50,000 روپے کا سیل ہوتا ہے، جو مالک کے حصے میں آیا تھا. وہ جانور کی بات ہو رہی ہے. دوسرا تو اس بندے کے پاس چلا گیا. جو مالک کے پاس آیا تھا وہ جانور 2 سال بعد یا سال بعد 50,000 روپے کا سیل ہوتا ہے، 60,000 روپے کا سیل ہوتا ہے. اس میں سے 10,000 روپیہ اس کی جو آج سے 2 سال پہلے قیمت لگی تھی وہ سائڈ پہ آپ نے کر لینا. 40,000 روپیہ بچا. 40,000 روپے کو آپ نے دونوں نے تقسیم کر لینا. مالک کے پاس 30,000 چلا گیا اور پالنے والے کے پاس 20,000 روپیہ. لازمی میں نے ایک آپ کو آئیڈیا دیا ہے، یہ نہیں ہوتا. اس میں ریٹ کافی بھی ہو جاتے ہیں، کم بھی ہو جاتے ہیں. اگر اس میں انہوں نے بچے دیے نا، بکریوں نے، بکری ہوئی فیمیل ہوئی تو اس نے بچے دیے تو وہ بچے آپ کے ہاف ہی ہوں گے، لیکن قیمت میں آپ کو ہوگا کہ جب وہ سیل کریں گے. اسی طرح آپ تقریباً 2 سال کے اندر اندر اپنے کافی زیادہ جانور بنا سکتے ہیں فری میں. محنت آپ کو کرنی پڑے گی، چروائی کروانی پڑے گی. اب آتے ہیں بات چارہ. آپ کو ارننگ بھی کرنی ہے ان بکریوں میں سے. لازمی نہیں فری میں چروائی کروا رہے ہیں لیکن 2 سال بعد آپ کی بکری، اب ان سے تھوڑی بہت ارننگ کرنی ہے. تھوڑی بہت ارننگ کیا، اچھی خاصی ارننگ ہے. فرض کر لو آپ کے پاس 10 بکریاں ہیں نا، آپ نے 10 بکریوں کا ڈیلی کا دودھ جو سیل کرنا ہے وہ 10 kg کرنا ہے. بکریوں کو 10 kg دودھ، لیکن مختلف علاقوں کا حساب ہے. 100 روپے بھی ہے، 80 روپے بھی ہے. بکری کا دودھ تھوڑا سا مہنگا اس لیے کہ یہ اس کے فائدے زیادہ ہوتے ہیں. فرض کر لو آپ 80 روپے کے حساب سے ڈیلی کا دودھ تک سے 10 kg بھی سیل کر رہے ہیں نا، تو آپ کا 800 کا ڈیلی ہو رہا ہے، اور وہ ماہانہ 24,000 روپے کا ہو رہا ہے. 24,000 روپے میں سے اگر آپ حساب لگائیں آپ نے 4,000 روپے کے، یعنی کہ 15,000 روپے آپ اپنی بچت نکال لیں. باقی جو 9,000 روپیہ اس کو بکریوں کو اگر دانا ونڈا وغیرہ ڈال بھی دیا تو وہ اس کا فائدہ آپ کو ہوگا، نہ کہ مالک کو. اگر آپ اس کو اچھا دانا یا ونڈا دیں گے نا تو وہ بکریاں دودھ اچھا دیں گی. 10 بکریاں 9,000 روپیہ کوئی زیادہ نہیں کھا رہی. اس میں آپ چارہ بھی خرید سکتے ہیں، تھوڑا بہت ونڈا بھی خرید سکتے ہیں، دانا بھی. فی بکری ڈیلی کا آپ نے پائیا دانا دینا دودھ والی بکری کو تو بیسٹ ہے. میرے خیال میں آپ کا 9,000 روپے کا دانا یا ونڈا نہیں لگے گا. اس میں سے آپ تھوڑا بہت چارہ بھی خرید سکتے ہیں. تھوڑا بہت آپ چارہ بھی ڈالیں گے تو بکریاں دودھ زیادہ دیں گی. اس طریقے سے آپ ارننگ بھی کر سکتے ہیں اور اپنے جانور بھی بنا سکتے ہیں. یہ مکمل ایک طریقہ کار ہوتا ہے. یہ بس ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، آئیڈیا. اگر کسی نے تفصیل کے ساتھ یہی بات مجھ سے سمجھنی ہے تو وہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے. میرا رابطہ نمبر ہے 0347 66 37 311.
0347 66 37 311 یہ میرا کال اور واٹس اپ نمبر ہے. اگر کسی کو ان باتوں کی سمجھ نہ آئی ہو تو وہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے. میں اس کو تفصیل کے ساتھ سمجھا سکتا ہوں کہ میں نے بات کس طرح کی ہے, کیا طریقہ کار ہوتا ہے. اب کچھ دوست کہیں گے کہ یہ جانور ہمیں ملیں گے کہاں سے, کون لوگ دیں گے. وہ آپ کے علاقائی لوگ آپ کو دیں گے, لیکن وہ آپ کی محنت کو دیکھ کر. اگر آج آپ کے پاس آپ کو کسی نے 3-4 جانور دیا, آپ پر ٹرسٹ کر کے آپ اس کی اچھی کیئر کریں گے تو آپ کو آئندہ سال لوگ ہزاروں کے حساب سے جانور دینے کو تیار ہو جائیں گے, کیونکہ آپ کی محنت دیکھ کر. اگر آپ وہ جانور لے رہے ہیں لیکن ان کی کیئر ہی نہیں کر رہے تو پھر آپ کو کوئی جانور نہیں دے گا, تو آپ ناکام ہیں, فیل ہے. محنت کرے, محنت کا پھل اللہ تعالیٰ دیتا ہے. تو اب مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.